الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پچھلے درس میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جب ملائکہ سے فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں قالو تو ملائکہ نے فرمایا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء کیا آپ زمین میں ایسے کو خلیفہ بنائیں گے جو اس زمین میں فساد کرے گا اور اس زمین میں خون بہائے گا ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک ہم آپ کی تسبیح تحمید اور آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں قال انی اعلم ما لا تعلمون تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حاکمانہ انداز میں جواب دیا کہ میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کا عجز ظاہر کرنے کے لیے آدم علیہ السلام کو علم عطا کیا یہ بتانے کے لیے کہ آدم تم سے افضل اور آدم علیہ السلام کو علم عطا کیا یہ بتانے کے لیے کہ علم سے کوئی چیز افضل ہوتی تو اس موقع پر آدم علیہ السلام کو وہ چیز عطا کرتا فرشتوں پر افضلیت ثابت کرنے کے لیے لیکن چونکہ علم سے افضل کوئی چیز نہیں تھی اللہ تعالیٰ نے اسی لیے حضرت آدم علیہ السلام کو علم عطا فرمایا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَا اور آدم کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا سارے خواص اور سارے آثار کا علم مظاہر فطرت کا علم اشیاء کے خواص اور آثار کا علم اور یہ یاد رکھیے کہ سائنس بھی اسی سے بحث کرتی ہے اور زمین پر خلافت کرنے کے لیے بھی علم اسماء ضروری فطرت کا علم ضروری اور یہ بھی جان لیجئے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا علم ایمان کے منافی نہیں ہے بلکہ ایمان کا تقاضا ہے اور ایک زمانہ تھا جب مسلمان علوم کی دنیا میں سب پر برتری رکھتے تھے اور علوم کی دنیا میں سب پر برتر تھے اور سائنس اور ٹیکنالوجی میں بھی سب سے آگے تھے اس وقت یورپ تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا تو فرمایا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سارے نام سکھا دیے ان ناموں سے کیا مراد ہے اور اللہ تعالیٰ نے کون سے نام آدم علیہ السلام کو سکھائے بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ علم آدم الاسماء سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی قیامت تک پیدا ہونے والی اولاد کے نام بتلا دیے شیخ ابن عربی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اسماء سے مراد اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنہ ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صرف انسانی ضروریات کی تمام چیزوں کے نام بتلا دیے اور جو چیزیں انسانی ضرورت سے باہر ہے نہ ان کے بتانے کا کوئی فائدہ ہے اور نہ بتائی گئی اس کی مثال سورہ نمل میں آتی ہے کہ ملکہ سبا کو وَأُوتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ ہر چیز دی گئی تھی تو یہاں پر ہر چیز سے مراد اس کی سلطنت کی ضروریات ہی ہیں اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس زمانے میں ملکہ سبا کے پاس جہاز اور راکٹ بھی موجود تھے بلکہ ضرورت کی تمام اشیاء اسے میسر تھی یہاں بھی الاسماء کلہا سے مراد انہی چیزوں کے نام ہیں جو انسانی ضروریات میں شامل ہیں بعض مفسرین فرماتے ہیں وعلم آدم الاسماء کلہا سے مراد انسانی ضرورت کی تمام چیزیں ہیں ان میں غیر ضروری اشیاء کے نام مراد نہیں ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہانڈی چمچہ وغیرہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں مگر چونکہ ان کا تعلق ضروریات انسانی سے ہے لہذا ان کے نام بھی آدم علیہ السلام کو بتلا دیے گئے امام ابوبکر جساس رحمہ اللہ اور بعض دوسرے مفسرین فرماتے ہیں کہ چیزوں کے نام سکھانا بالکل ایسا نہیں تھا جیسے کہ بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے کہ با سے بلی اور تا سے طوطا بلکہ نام سکھانے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی طبیعت اور مزاج میں بطور صلاحیت کے ان چیزوں کے نام رکھ دیے تھے اور پھر جب فرشتوں کے سامنے اللہ نے حکم دیا تو آدم علیہ السلام نے تمام نام بتلا دیے
آدم علیہ السلام کو تمام ضروری اشیاء کے نام سکھلانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو آزمایا، ثم عرضهم علی الملائکہ، چنانچہ وہ تمام چیزیں فرشتوں کے سامنے پیش کر دی اور فرشتوں کو حکم دیا، انبئونی باسماء ہؤلاء، مجھے ان تمام چیزوں کے نام بتاؤ، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، یعنی اے فرشتو تمہارا دعویٰ یہ ہے کہ انسانی مخلوق کے پیدا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ تم میری تسبیح و تقدیس بیان کرنے کے لیے کافی ہو، اور یہ مخلوق تو دنیا میں خون ریزی کرے گی، مگر تم نہیں جانتے کہ انسان کون سے کمالات کا حامل ہوگا، اور ان کمالات میں سے ایک بڑا کمال علم اور فہم ہوگا جو اسے دیا گیا ہے، اور خلیفہ کے لیے ان چیزوں کی ماہیت اور حقیقت کا جاننا بھی ضروری ہے جس پر اس نے ان احکام کو نافذ کرنا ہوتا ہے۔ مثلا اگر خلیفہ کو شراب کی خاصیت کا ہی علم نہ ہو کہ یہ کس طرح انسانی عقل کو معوف کرتی ہے اور یہ کن نقصانات کی وجہ سے ام الخبائث کہلاتی ہے، تو خلیفہ شراب کے رسیہ کو سزا کیسے دے گا؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے تمام ضروری چیزوں کے نام، ان کی حقیقت اور ماہیت سے آدم علیہ السلام کو آگاہ کر دیا تاکہ اللہ تعالیٰ کی نیابت کا پورا پورا حق ادا کر سکے۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کے قائم کردہ امتحان میں کامیاب نہ ہو سکے۔ فرشتے کیا بتاتے؟ ان کا مادی چیزوں کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں، وہ تو نورانی مخلوق ہے، مادی جہاں کو کیا سمجھ سکے؟ فوراً فرشتوں نے اپنے عجز کا اعتراف کر لیا، قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا، تیری ذات ہر نقص سے پاک ہے، ہمیں اسی چیز کا ہی علم ہے جس کا تو نے ہمیں علم عطا کیا۔ یہ فرشتوں کی عادت ہے اپنی جہالت کا، اپنی کم علمی کا اقرار اور اظہار کر لینا، اور اپنی جہالت پر ڈٹے رہنا یہ شیطان کا کام ہے، نہ جاننے کے باوجود ڈٹے رہنا یہ شیطان کا کام ہے، اور اپنی جہالت اور کم علمی کا اعتراف کرنا یہ فرشتوں کا کام ہے۔ قالوا سبحانك لا علم لنا، تو کہنے لگے اے مولا کریم تیری ذات پاک ہے، لا علم لنا الا ما علمتنا، ہمیں اعتراف ہے کہ ہمیں ان چیزوں کی اسماء اور ان کی خاصیت اور ماہیت کا علم نہیں ہے، ہم اس معاملے میں عاجز ہیں، ہمارا تو علم اسی قدر ہے جس قدر تو نے ہمیں سکھایا ہے، اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں جانتے۔ انک انت العلیم الحکیم، بے شک تو ہی علم والا اور حکمت والا ہے۔ لیکن یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک علم فرشتوں کو عطا ہی نہیں کیا تو ان کے امتحان کا کیا مطلب؟ اگر آدم علیہ السلام کی طرح فرشتوں کو بھی وہ علم سکھلا دیا جاتا تو وہ بھی جواب دے دیتے۔ اس کے جواب میں مولانا شاہ اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کو اسماء کی تعلیم فرشتوں کی موجودگی میں ہی دی گئی تھی، فرق صرف یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو ان چیزوں کی ضرورت تھی، لہٰذا انہوں نے ان کے نام ذہن میں محفوظ کر لیے، مگر فرشتوں کو چونکہ ایسی چیزوں کی ضرورت ہی نہیں تھی، لہٰذا انہوں نے یہ نام ذہن نشین رکھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کوئی استاد پوری کلاس میں بچوں کے سامنے لیکچر دے، سبق کی پوری وضاحت کر دے، مگر ہوتا یہ ہے کہ امتحان کے وقت بعض طالب علم ٹھیک ٹھیک جواب دیتے ہیں مگر بعض کو کچھ یاد نہیں ہوتا، حالانکہ استاد نے سب کو بیک وقت ایک ہی لیکچر دیا تھا۔ یہی حال آدم علیہ السلام اور فرشتوں کو ہوا، آدم علیہ السلام نے حسب حال ہونے کے بنا پر ان چیزوں کے نام یاد کر لیے اور بوقت امتحان بتا دیے، مگر فرشتے اس سبق کو ضبط نہ کر سکے، لہذا انہوں نے امتحان کے وقت عاجزی کا اظہار کر دیا۔ اور یہاں سے نظریہ ارتقاء کی بھی نفی ہو رہی ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ زندگی کا آغاز ایک خلیے سے ہوا، ایک ایسا خلیہ جو اتفاق سے وجود میں آیا، پھر اس سے ایک نو سے دوسری نو بنی، ایک نو سے دوسری نو پہنچنے تک میں ہزاروں لاکھوں سال لگ گئے، یہاں تک کہ بنتے بنتے بندر بنا، اور بندر سے لاکھوں سال لگ گئے یہاں تک کہ انسان بن گیا، اور انسان کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک دور میں جاہل تھا، قوت گویائی سے محروم، اشاروں اور کنایوں میں بات کرتا تھا، لیکن قرآن کہتا ہے ایسا نہیں ہے، انسان نے اپنی زندگی کا آغاز جہالت کے اندھیروں میں نہیں کیا بلکہ علم کی روشنیوں میں کیا ہے۔ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پورے نام سکھلا دیے تو اسے علم بھی عطا کیا۔ سورہ علق میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے،
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، انسان کو پیدا کیا اور اس کو علم بھی عطا فرمایا. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، اللہ نے فرمایا اے آدم ان فرشتوں کو ان چیزوں کے نام اور ان کے خواص بتلا دو. فلما أنبئهم بأسمائهم، جب آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو ان چیزوں کے نام بتلا دیئے تو اللہ نے فرمایا قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض، کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کے غیب کو جانتا ہوں. وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ، اور میں جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو. ایک روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا جسد خاکی تیار ہو رہا تھا، ابلیس فرشتوں کے ساتھ سے وہاں سے گزرا اور ابلیس نے فرشتوں سے پوچھا کیا تم اس کی اطاعت کرو گے؟ فرشتوں نے کہا اگر اللہ نے حکم دیا تو ہم دل و جان سے اس کی اطاعت کریں گے. ابلیس نے کہا مجھ سے تو ایسا نہیں ہو سکتا، میں اس کی اطاعت نہیں کروں گا بلکہ اس کو اپنا تابع بنانے کی کوشش کروں گا. تو اللہ فرما رہے ہیں وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ، اے فرشتو جو تم ظاہر کرتے ہو میں وہ بھی جانتا ہوں، اور اے ابلیس جو تم اپنے دل میں خیالات چھپائے ہوئے ہو میں ان کو بھی جانتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس درس قرآن کی برکت سے ہمیں فرشتوں کی صفات کے ساتھ متصف فرمائے اور ابلیس لائن کے چالوں سے ہمیں اپنے فضل و کرم سے بچائے. وصلی اللہ علیہ وسلم.